صلی علی نبینا صلی علی محمد. ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری. میں جب سے ہوا تیرا سنتا ہے خدا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری. آپ پیش نظر رہنا سرکار عبادت میں, آپ پیش نظر رہنا سرکار عبادت میں. جو بھی ہے قضا اب تک ہو جائے ادا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری. بس ایک تمنا ہے منزل ہو مدینے کی, بس ایک تمنا ہے منزل ہو مدینے کی. جب روضے پہ پہنچوں میں آ جائے قضا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری. یہ راز بتا دوں میں اب اپنے طبیبوں کو, یہ راز بتا دوں میں اب اپنے طبیبوں کو, کہ تم ذکر نبی چھیڑو بس یہ ہے دوا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری. مرکد میں میری آ کر سرکار نے فرمایا, مرکد میں میری آ کر سرکار نے فرمایا, کہ گھبرانا ہے دیوانے ایک نعت سنا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری. وہ مجھ کو تصور میں کہتے ہیں یہی لوگوں, وہ مجھ کو تصور میں کہتے ہیں یہی لوگوں, کہ آ جاؤں گا میں نہ سے محفل تو سجا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے مقبول دعا میری, ہو جاتی ہے اب تو ہے.
खुदा मेरी हो जाती है अब तो हर मकबूल दुआ मेरी।